نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی آخری حدیث، دو کلمات زبان پہ بہت ہلکے، ترازو میں بہت بھاری، اور رحمان کو بہت محبوب، ایک سبحان اللہ و بحمدی، دوسرا سبحان اللہ العظیم۔ یہ آپ نے اگر جوانی میں اپنے آپ کو ذکر کا عادی بنا دیا، بڑھاپا بڑا اچھا گزرے گا۔